جو تو کرم ہے شہبت تیرا. اگر آپ اس امید میں ہیں کہ اس سے بہتر کلام آپ کو سننے کو ملے گا, نہیں ہے نا, آپ سنیے کلام اعلی حضرت کا جواب نہیں دوستو, سماعت کریں اور میرے ساتھ مل کر کے گنگنائیں بھی, پڑھیں. واہ کیا جو دو کرم گئے شہبت تیرا, واہ کیا جو تو کرم ہے شہبت تیرا, نہیں سنتا نہیں سنتا نہیں سنتا یہ نہیں مانگنے والا تیرا, نہیں سنتا نہیں مانگنے والا تیرا, واہ کیا جو تو کرم گئے شہبت تیرا, نہیں سنتا یہ نہیں مانگنے والا تیرا. اور ایک شعر سماعت کریں, فرش والے تیری شوکت کا الو کیا جانے, سماعت کریں یہ زمین والے کیا جانے آقا کا مرتبہ, سماعت کریں. ہاں فرش والے تیری شوکت کا الو کیا جانے, فرش والے فرش والے تیری شوکت کا الو کیا جانے, کہ فرش والے تیری شوکت کا الو کیا جانے, فرش والے تیری شوکت کا الو کیا جانے, حسروا ارے حسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا, روا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا, واہ کیا جو تو کرم ہے شہبت تیرا, نہیں سنتا نہیں سنتا یہ نہیں مانگنے والا تیرا, نہیں سنتا یہ نہیں مانگنے والا تیرا, نہیں سنتا یہ نہیں مانگنے والا تیرا. اور ایک شعر سماعت کر لیں, ایک بار محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ.
اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ، سماعت کر لیں، تیرے قدموں تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، تیرے قدموں، تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں کون نظروں کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا، نہیں سنتا کہ نہیں مانگنے والا تیرا، تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس شفیع، تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع، تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث جو میرا غوث جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، نہیں سنتا نہیں سنتا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا